अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं मुदस्सर इकबाल। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ करेंगे। आपको बताएं कि घरेलू सार्फिन के लिए कम से कम बिल 1000 होगा। निगरान वज़ीर तवानाई ने बता दिया, कहा 1 जुलाई से गैस नर्ख न बढ़ाने का फ़र्क टैरिफ में शामिल कर दिया गया। कीमतों में 65 अरब जुलाई से अक्टूबर तक भी डाला है। 57% घरेलू सार्फिन का टैरिफ नहीं बढ़ाया। फिक्स चार्ज 10 रुपए से बढ़ाकर 400 रुपए कर दिया गया। अरे डोमेस्टिक हाउस होल्ड्स हैं जो घरों के ऊपर है, उसमें 57% जो आबादी है, 57% जिनके पास कनेक्शन है, उनके गैस की जो कीमतें हैं टैरिफ वो नहीं बढ़ा। उनका फिक्स चार्ज हमने 400 रुपये लगा दिया है। पहले 10 रुपये था, वो 400 कर दिया है। इसके बाद जो इनका जो मैक्सिमम बिल आएगा वो तकरीबन 1300 रुपये आएगा। इससे ऊपर बिल किसी का भी नहीं आएगा। इन 57% अवाम में हमने कैलकुलेट कर लिया है। जो घरों के अंदर हम 1000 रुपये चार्ज कर रहे हैं, अगर आप देखें उसमें नीचे -139 लिखा हुआ है, तो घरों को आज भी गवर्नमेंट 139 अरब की सब्सिडी दे रही है। और इंशाल्लाह ये जो गैस सेक्टर का लॉस रुकेगा, इसके बाद हमारे यहाँ जो गवर्नमेंट के खसारे हैं वो कंट्रोल में आएंगे। एक्सप्लोरेशन एक्टिविटी बढ़ेगी। थोड़ा वक्त लगेगा इसके अंदर, बिकॉज फ़ौरन तो नहीं हो जाएगा, लेकिन आने वाले वक्तों में इंशाल्लाह हम अपने मुल्क के ज़खायर जब निकालेंगे तो फिर हमें फॉरेन एक्सचेंज भी बचेगा और फ्यूचर में गैस कीमत कंट्रोल में रहेगी। और आवाम ने गैस की कीमतों में इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं पहले ही महंगाई का अजाब मुसल्लत है, रिलीफ देने के लिए इकदाम किए जाएं। गैस 200% बढ़ गई है, कोई पुरसाने हाल ही नहीं, गरीब क्या करेगा। और कई इलाकों में ये इस महीने के एंड तक गैस ही नहीं आनी। मुश्किल आता है कि हम घर जाते हैं, घर का खाना नहीं मिलता और बाहर से हमें खाना पड़ता है। गैस महंगी होगी और गैस ना आई तो ऊपर LPG जो गैस है वो बहुत ही कॉस्टली है, वो आम बंदा तो बर्दाश्त नहीं कर सकता। गैस में ये घर का सुबह स्कूल बच्चों को परेशानी है, जो नाश्ते का परेशानी है। रात को 10 बजे गैस बंद करते हैं, सुबह 6 बजे कभी 7 बजे। अभी तो गैस आता नहीं है। गैस नहीं होती तो उस ऑफिस से हम लेट हो जाते हैं, काम वगैरह से। जिस तरह सुबह हम लेट हो गए हैं। IMF वर्ल्ड बैंक से कर्जा लिया जा रहे हैं, वो अपने मफाद के लिए लिया जा रहे हैं, किसी पे भी कोई खर्चा नहीं किया गया। तरफ बोलता है कि भाई सस्ता ही आ रहा है, दूसरी तरफ जो चीज़ भी हो तो ऊपर ही जा रहा है। तो गैस तो आती नहीं है, कीमतें बढ़ाने का फ़ायदा क्या है ये बताओ। IMF का जब सेटलमेंट हो जाए, 2 तारीख को आने वाले हैं ना, वो मीटिंग हो जाए, दूसरी किस्त मिल जाए, उसके बाद आएगा दीजिए। साबिक वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने गैस की कीमतों पर 200% इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त करार दे दिया। कहा गैस की लोड शेडिंग ने पहले ही आवाम की जिंदगी अजीरन कर रखी है। सबसे ज़्यादा गैस सिंध में पैदा होती है, इसके बावजूद सूबा गैस से महरूम है। पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आकर बिजली और गैस के बिलों में भरपूर रिलीफ देगी। और अब आपको बताएं कि वर्ल्ड कप के अहम मार्के में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान जीत के लिए ज़बरदस्त कशमकश जारी है। मुकाबले की इब्तिदा में ग्रीन शर्ट्स ने टॉप गियर लगाया। शाहीन आफरीदी ने बंगाल टाइगर्स पर सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए 2 बल्लेबाजों को पवेलियन चलता कर दिया। इस दौरान स्टार फास्ट बॉलर ने वनडे करियर की 100 विकेटें भी मुकम्मल की। हारिस रऊफ ने एक खिलाड़ी को ड्रेसिंग रूम का रास्ता दिखाया। तो वर्ल्ड कप का आज अहम मैच पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान, और वर्ल्ड कप के अहम मैच में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान जीत के लिए ज़बरदस्त कशमकश जारी है। मुकाबले की इब्तिदा में ग्रीन शर्ट्स ने टॉप गियर लगाया। शाहीन आफरीदी ने बंगाल टाइगर्स पर सर्जिकल स्ट्राइक करते हुए 2 बल्लेबाजों को पवेलियन चलता कर दिया। और सेमीफाइनल में एंट्री की आखिरी उम्मीद पाकिस्तान टीम अपना 7वां मैच बांग्लादेश के मद्दे मुकाबिल आज खेल रही है। मुल्क भर के क्रिकेट शायकीन कौमी टीम की जीत के लिए पुरजोश हैं। कहते हैं कि सेमीफाइनल के लिए मैच जीतना जरूरी है। बहुत प्रेशर आ गया एक बाबर आजम की, तो वो अगर हम कोशिश करेंगे कि वो उनकी भी अच्छी टीम है, कि वो साथ जो बॉलर्स हैं वो भी बहुत अच्छी बॉलिंग अपनी दें, और उनकी जो टीम है वो भी बहुत अच्छा खेले, उम्मीद तो है कि वो जीत जाएंगे। तुम जीतो या हारो, हमें तुमसे प्यार है। पाकिस्तान बड़े लीड से जीत जाए, इंशाल्लाह अगले 2 मैचेस भी जीत जाए तो इंशाल्लाह हो सकता है अगले सेमीफाइनल का चांस बन जाए। मैच खेलने गए में पाकिस्तान फिर भी हारेगा, क्या खेलने गए वो, फिर वापस आज इससे बेहतर ना खेलें। वो उनका आज कोई चांस नहीं है, हारने का ज़्यादा चांस है। आज पाकिस्तान को मैच जीतना चाहिए। इनको फील्डिंग और बॉलिंग के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, क्योंकि आज पाकिस्तान अगर मैच नहीं जीता तो ये मतलब कि उससे बाहर आ जाएंगे। कोई परफॉर्मेंस ही नहीं रही है इनकी पाकिस्तान के हवाले से। वैसे जल्द बर्दाश्त हो चुके हैं हम यहाँ पे। मेरी दुआ है कि पाकिस्तान कामयाब रहे आज के मैच में और वर्ल्ड कप में सफ़र जारी रहे। इंशाल्लाह पाकिस्तान आज मैच जीतेगा
ٹھیک ہے ضرور، اور پاکستان کے ساتھ ہماری دعائیں ہیں۔ اور پی سی بی کی قائم کردہ 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی نے انضمام الحق کے خلاف انکوائری کا آج سے آغاز کر دیا۔ ذرائع کے مطابق تحقیقاتی کمیٹی ایک ہفتے میں اپنی رپورٹ اور سفارشات چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کو جمع کرائے گی۔ سابق چیف سلیکٹر انضمام الحق کے مبینہ طور پر ایک کمپنی کے شیئر ہولڈر ہونے کا معاملہ سامنے آیا تھا، جس کے بعد انضمام الحق چیف سلیکٹر کے عہدے سے مستعفی ہو گئے تھے۔ پی سی بی کی قائم کردہ 5 رکنی تحقیقاتی کمیٹی نے انضمام الحق کے خلاف انکوائری کا آج سے آغاز بھی کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق تحقیقاتی کمیٹی ایک ہفتے میں اپنی رپورٹ اور سفارشات چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف کو جمع کرائے گی۔ اور اب آپ کو بتائیں گے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی جارحیت 25ویں روز بھی جاری۔ 24 گھنٹے کے دوران غزہ پر 600 سے زائد حملے کر دیے گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 8400 تک جا پہنچی۔ اسرائیلی طیاروں نے القدس، انڈونیشیا اور ترک فرینڈشپ اسپتالوں کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی ٹینک نابلس، ضلع زیتون، بیردون اور قباطیہ میں داخل ہو گئے۔ 25 روز سے بارود کی بارش، غزہ، ملیہ میٹ، مغربی کنارے کا بھی برا حال۔ 24 گھنٹے میں 600 سے زائد حملے، تازہ کارروائیوں میں مزید 55 فلسطینی شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 8400 تک جا پہنچی۔ 21000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ اسرائیلی فوج نے ایک بار پھر شہری آبادی کو نشانہ بنا ڈالا۔ فرینڈشپ اسپتال کے قریب بمباری سے 23 افراد بنایا گیا۔ القدس سمیت شمالی غزہ کے تمام 10 اسپتالوں کو خالی کرنے کی وارننگ جاری کر دی گئی۔ صہیونی ٹینک غزہ کی جانب پیش قدمی کرتے ہوئے ضلع زیتون میں داخل ہو گئے۔ نابلس میں زواٹا قبضے اور غزہ کے البریح کیمپ کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی طیاروں نے رفح کے مغربی حصوں میں بھی شدید حملہ کیا۔ قابض فورسز نے نابلس کے خصوصی اسپتال پر بھی دھاوا بولا۔ الزوائد میں بھی گھر پر بمباری سے بچوں سمیت 13 افراد شہید ہو گئے۔ جبالیہ کیمپ پر حملے میں مزید 3 افراد جام شہادت نوش کر گئے۔ مغربی کنارے میں بھی اب تک 120 افراد شہید، 1960 زخمی ہو چکے۔ قباطیہ میں جنگجوؤں نے سڑک سے گزرتی بختر بند گاڑی تباہ کر ڈالی۔ شہر کے گلی کوچوں میں حماس اور اسرائیلی فوج میں جھڑپیں جاری ہیں۔ بختر بند گاڑیوں کا قافلہ نابلس میں داخل ہو گیا۔ 2 جنگجوؤں کی گرفتاری کا دعویٰ کر دیا گیا۔ قابض فوج نے رکن پارلیمنٹ ڈاکٹر ناصر کو حراست میں لے لیا۔ صہیونی فوج رات گئے بیرونی قصبے پر بھی ٹوٹ پڑے۔ لیبنان کی سرحد پر حزب اللہ اور اسرائیلی فوج میں جھڑپیں جاری ہیں۔ 2 طرفہ فائرنگ سے علاقے میں صورتحال مزید کشیدہ ہو گئی۔ جنرل اسمبلی کے اجلاس میں پاکستان کی جانب سے مضبوط بیان دیا گیا۔ عالمی برادری نے قرارداد میں جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی بول نیوز سے گفتگو، کہا اسلامی ممالک نے واضح کیا فلسطینیوں کو ان کا حق ملنا چاہیے۔ غزہ میں صورتحال تشویشناک ہے۔ غزہ میں صورتحال ہے اور ہمارے فلسطینی بہن بھائی ایک بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں۔ اس کے لیے پاکستان نے بین الاقوامی سطح پر اپنی سفارتی کوششیں جاری رکھی ہوئی ہیں اور ہم نے ایک لیڈرشپ رول ادا کیا ہے تاکہ ایک انٹرنیشنل کنسنسس ڈیولپ ہو۔ جو ہماری ڈیمانڈس ہیں یہ اسی لیے ہم نے OIC کا ایک اجلاس بلایا سعودی عربیہ کے ساتھ مل کر۔ پھر اس کے بعد پاکستان نے یونائٹڈ نیشنز میں بھی اپنا جو موقف ہے وہ پیش کیا۔ اس وقت ضرورت ہے کہ ہم سب مل کر انٹرنیشنل کمیونٹی بھی اور جو اسرائیل کے حامی ممالک ہیں وہ بھی سب اپنا رول ادا کریں کہ یہ جنگ زیادہ نہ پھیلے اور جلد سے جلد جنگ بندی کی جائے اور فلسطینیوں کو جو اس وقت غزہ میں سیج کی صورتحال اس کو ختم کر کے ان کو ہیومینیٹیرین اسسٹنس فوری طور پر دی جائے۔ اور اسرائیلی وزیر اعظم کی ہر دھرمی بدستور برقرار، جنگ بندی کا عالمی مطالبہ مسترد کر دیا، مستعفی ہونے سے بھی انکار کر دیا۔ سعودی وزیر دفاع نے امریکی مشیر قومی سلامتی سے ملاقات میں جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے قطری وزیر اعظم کے ساتھ سر جوڑ لیے۔ روسی صدر پوٹن نے فلسطین میں قتل عام کا ذمہ دار امریکہ کو قرار دے دیا۔
اسرائیل کی ہٹ دھرمی کم نہ ہو سکی، نیتن یاہو نے عالمی برادری کا مطالبہ مسترد کر دیا، ڈھٹائی سے کہہ دیا جنگ بندی کسی صورت نہیں ہوگی، حماس کے خلاف ناکامی پر مستعفی ہونے سے بھی انکار کر دیا۔ سعودی وزیر دفاع نے امریکی قومی سلامتی مشیر سے ملاقات کی، شہزادہ خالد نے غزہ میں فوری جنگ بندی کی ضرورت پر زور دیا۔ امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن نے قطری وزیر اعظم سے ملاقات کی، ملاقات میں غزہ میں انسانی امداد میں اضافے کی فوری ضرورت پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ روسی صدر پیوٹن نے فلسطین میں قتل عام کا ذمہ دار امریکہ کو قرار دے دیا، کہا غزہ تنازع کا بنیادی حل فلسطینی ریاست کا قیام ہے۔ مشرق وسطی میں ہزاروں معصوم افراد کی ہلاکتوں کا کوئی جواز نہیں۔ تھائی لینڈ نے حماس کی حراست میں اپنے 22 شہریوں کی رہائی کی کوششیں تیز کر دیں۔ تھائی وزیر خارجہ نے قطر اور مصر کے فوری دورے کا فیصلہ کر لیا، آج قطر اور کل مصر کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں کریں گے۔ دنیا بھر میں فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے جاری ہیں۔ امریکہ، کینیڈا اور یورپ کے شہری حکومتی پالیسی کے خلاف غزہ میں قتل عام رکوانے کے لیے سڑکوں پر آ گئے۔ فری فلسطین کے نعروں سے امریکی اور جاپانی شہر گونج اٹھے۔ اسرائیلی درندگی کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے، ہزاروں افراد کی شرکت، اسرائیل کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ امریکی ریاست ٹیکساس اور لاس اینجلس میں فلسطین کے حق میں مظاہرہ ہوا۔ مظاہرین نے آج پھر جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں شہریوں نے فلسطینی پرچم تھام لیے، جنگ بندی کے نعرے لگائے۔ جاپان کے شہر ٹوکیو میں عوام نے مظلوموں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی۔ شہر اسرائیل، امریکہ اور مغربی ممالک کے خلاف نعروں سے گونج اٹھا۔ فلپائن میں بھی ہزاروں افراد نے اسرائیلی سفارت خانے کے سامنے مارچ کیا۔ برازیل میں بچوں نے فلسطینی بچوں کے لیے آواز بلند کر دی۔ نیدرلینڈز میں بھی احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، فری فلسطین کے نعرے لگائے، فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا۔ چاہتے ہیں مستقل حکومت آئے، ہم جا رہے ہیں، ووٹ ڈالنے کے لیے بے چین ہوں، نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی پر پابندی نہیں لگائی، کسی جماعت پر پابندی لگانا ہمارا مینڈیٹ نہیں، بغیر دستاویزات والوں کے لیے سسٹم میں جگہ نہیں، غیر قانونی مقیم افراد اپنے ممالک جائیں، رجسٹرڈ افغانیوں کو واپس نہیں بھیج رہے، غیر قانونی مقیم افراد اپنے ملک سے ویزا لگوا کر واپس آ سکتے ہیں۔ ابھی تک الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی پہ بطور سیاسی جماعت کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں لگائی ہے، تو نگران حکومت کیسے ایک ایسا عمل کر سکتی ہے جو کہ غیر قانونی اور غیر آئینی؟ ہم بڑی وضاحت کے ساتھ آپ کو کہیں کہ جتنا آپ بے چین ہیں ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے، اتنا میں بھی ہوں۔ I also want to cast that vote and get a mandated and elected government. جو illegal aliens ہیں میں 3 مین کیٹیگریز ہیں، ایک وہ ہیں جو registered refugees ہیں، ان میں سے ہم ایک فرد کو بھی واپس نہیں بھیج رہے۔ دوسری وہ کیٹیگری ہے جو وداؤٹ ڈاکیومنٹیشن یہاں پر سال سے یا کاروبار کر رہے ہیں یا رہائش اختیار کی ہوئی ہے، یہ وہ ٹارگٹ گروپ ہے جن کو ہم نے یہ ٹائم دیا تھا اور ان کو کہا تھا کہ یہ واپس جائیں، یہ اپنے ممالک جائیں، وہاں پر اپنے ڈاکومنٹس، ٹریول ڈاکومنٹس اپنی ریاستوں سے ایشو کروائیں، ہمارا جو مشن ہے وہاں سے ویزے لگوائیں، جس حیثیت میں بھی واپس آنا چاہتے ہیں ہم اس کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، ہم ایک ریگولیٹڈ موومنٹ چاہتے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی خصوصی توجہ سے پی آئی اے کے تیل کے بحران میں کمی کا معاملہ حل ہونے کے قریب آ گیا۔ پی آئی اے کو وزارت مذہبی امور کے پاس موجود 550 ملین روپے دینے کی فائل پر کام شروع ہو گیا۔ آج ہی قائم مقام سیکریٹری سید عطاء الرحمان کے دستخطوں سے پی آئی اے کو چیک روانہ کر دیا جائے گا۔ مزید بات کریں گے، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈیپٹی بیورو چیف اسلام آباد علی شیر۔ جی علی شیر، آگاہ کیجیے گا، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل، ترجمان پی آئی اے نے جو کہا تھا کہ 550 ملین روپے جو ہے وہ ہمارے وزارت مذہبی امور کی طرف پڑے ہیں اور وہ نہیں ان کو مل رہے، جس کی وجہ سے کم از کم آئل کا جو پرابلم ہے اس کو سالو کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے۔
تو اس پہ وزیر اعظم نے نوٹس لیا تھا اور وجہ اس کی یہ تھی کہ سیکٹری کا مذہبی امور نہیں تھے جو پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہوتے ہیں. تو اب کل جو ہے وہ سیکٹری مذہبی امور کا قائم مقام چارج جو ہے وہ سید عطاء الرحمان ایڈیشنل سیکٹری جو ہے ان کو دیا گیا اور آج انہوں نے فائل پہ بڑی تیزی سے ورک کیا ہے اور اس کے نتیجے میں فائل کا پروسیس تقریباً کمپلیٹ ہو چکا ہے اور اگلے کچھ ہی دیر میں اس پہ دستخط کر دیے جائیں گے ان چیکوں کے اوپر. اس طرح جو ہے بہت شکریہ علی شیر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی لیاری کھڈا مارکیٹ میں سندھ ہائی کورٹ کے احکامات پر 120 گز کے مکان پر قائم بلڈنگ کو توڑنے پہنچ گئی. انتظامیہ بلڈنگ خالی کرانے میں ناکام نظر آ رہی ہے. مزید تفصیلات جانیں گے بول نیوز کے نمائندے وجاہت علی عابدی سے جو وہاں پر موجود ہیں. جی وجاہت آگاہ کیجیے گا کیا اپڈیٹس ہیں؟ موجود ہیں لیاری کے علاقے کھڈا مارکیٹ کے اندر جہاں پہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی جانب سے 120 گز کے زمین کے اوپر قائم بلڈنگ کو مسمار کرنے کے لیے ٹیم یہاں پہنچی تھی. ایس بی سی کی ٹیم کے ساتھ اسسٹنٹ کمشنر پولیس اور متعلقہ ادارے بھی موجود تھے. سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جب جیسی اس بلڈنگ کے اوپر پہنچے تو ان کو مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا. 120 منزلہ بلڈنگ کے اندر 12 کے قریب فلیٹ بتائے جا رہے ہیں جن کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم نے سندھ ہائی کورٹ کے اندر کیس کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہماری بلڈنگ کو نہ توڑ جائے. مگر سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا بھی کہنا ہے کہ ہمیں سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے احکامات دیے گئے ہیں کہ اس بلڈنگ کو فوری طور پر مسمار کر کے ڈیمولش کر کے کورٹ میں سبمٹ کرایا جائے. مگر عوام کی جانب سے بلڈنگ کو خالی نہیں کیا جا رہا. اسسٹنٹ کمشنر اور پولیس کی بھاری نفریاں موجود ہے. وہ کوشش کریے کہ کسی طریقے سے اس کو کمپلائنس کرا سکے بلڈنگ کے اندر داخل ہو سکے مگر مزاحمت کی وجہ سے پولیس کو اور انتظامیہ کو اندر داخل ہونے میں مشکلات میں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اور اب آپ کو بتائیں کہ غیر قانونی مقیم تارکین کی واپسی کی ڈیڈ لائن کا آج آخری روز ہے. کل سے واپسی کا راستہ نہ لینے والوں کو حراست میں لے کر ڈی پورٹ کیا جائے گا. جائیدادیں بھی ضبط کر لی جائیں گی. 1 نومبر سے کارروائی کا پلان بھی تیار کر لیا گیا ہے. گرفتاریوں کے بعد رکھنے کے لیے عارضی کیمپ بھی قائم کر دیے گئے ہیں. 1 ماہ کے دوران 2 لاکھ افراد واپس بھی لوٹ چکے ہیں. محمد کاشان اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے. جی کاشان آگاہ کیجیے گا کیا اپڈیٹس ہیں؟ جی بالکل دیکھیں غیر قانونی طور پر مقیم تارکین وطن کو حکومت کی جانب سے جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ آج ختم ہو رہی ہے جبکہ حکومت کی جانب سے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے حکمت عملی جو ہے وہ بنا لی گئی ہے. میں اس وقت امین ہاؤس میں موجود ہوں جہاں پر گوان باشندوں کو برمی ہوگا اس میں بنگالی ہوگا دیگر تارکین وطن جو ہے ان کو یہاں پر لا کے منتقل کیا جائے گا جس کے بعد نادرہ حکام یہاں پر موجود ہے FIA حکام یہاں پر موجود ہے دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے انٹیلیجنس اہلکار یہاں پر موجود ہے جو ان کی رجسٹریشن جو ہے اس کو یقینی بنائیں گے. اس کے بعد اس کی کلیئرنس جو ہے اسپیشل برانچ انٹیلیجنس جاری کرے گا جس کے بعد ان کو RTA بسز سروس جو ہے پرووائڈ کی جائے گی. پہلے وہ بسز جو ہیں وہ کوئٹہ جائیں گی. کوئٹہ کے بعد ان کو چمن بارڈر جو ہے منتقل کیا جائے گا. تاہم یہاں پر نادرہ کی ٹیم جو ہے یہاں پر پہنچ چکی ہے جبکہ پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری بھی اس مراکز کے اندر جو ہے اس کو تعینات کر دیا گیا ہے اور FIA حکام یہاں پر موجود ہیں جو کہ غیر قانونی طور پہ مقیم اغوانیوں کی جو یہاں پر نشاندہی کریں گے. اس کے بعد ان کو یہاں پر محمد کاشان ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو دیے گئے ڈیڈ لائن میں صرف چند گھنٹے باقی ہیں. ابھی تک 95,000 غیر ملکی مسافر تورخم بارڈر پر اپنے آبائی وطن واپس چلے گئے ہیں. کیا کیا انتظامات کیے گئے ہیں اس وقت مسافروں کے ساتھ موجود ہیں لنڈی کوتل سے بول نیوز کے نمائندے شاہ رحمان شنواری. ان سے جانتے ہیں. جی شاہ رحمان آگاہ کیجیے گا کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں تورخم بارڈر پر؟ بالکل پاکستان میں مقیم غیر قانونی طور پر غیر ملکیوں کے لیے دیے گئے الٹیمیٹم میں آج آخری دن ہے. میں اس وقت موجود ہوں ٹرانزٹ کیمپ کے ساتھ. آپ میرے پشت پر دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر تمام اداروں نے اپنے انتظامات مکمل کی ہے. اگر کسٹم حکام ہو FIA ہو میڈیکل سٹاف ہو انتظامیہ ہو یا دیگر متعلقہ حکام وہ سب ابھی سے موجود ہے. یہاں پر غیر ملکی مسافروں کو اپنے ملک جانے کے لیے یہاں پر رجسٹریشن ہوگا اور تمام تر انتظامات. بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آپ آگاہ کر رہے تھے. اور پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو دیے گئے ڈیڈ لائن میں آج آخری دن ہے. چمن پاک افغان سرحد پر غیر ملکی مسافروں کا بے تحاشا رش ہے. مزید بتا رہے ہیں چمن پاک افغان بارڈر سے بول نیوز کے نمائندے جعفر خان اچکزئی. جی جعفر آگاہ کیجیے گا کیا آج صورتحال دیکھ رہے ہیں آخری دن پر؟
पता चलूँ कि इस वक्त तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक हज़ारों फैमिलीज जो है वो कुछ कई दिनों से अपने मुल्क अफगानिस्तान जा रहे हैं और गैर मुल्कियों को जो डेडलाइन दिया गया था वो 31 अक्टूबर तक था और 1 नवंबर से पाकिस्तान की जानिब से ऑपरेशन भी होगा उनके खिलाफ। और इस वक्त यहाँ पर बेतहाशा रश लगा हुआ है और यहाँ पर उनकी बाकायदा एंट्रीज की जा रही है और उनको अपने मुल्क दिया जा रहा है और उसके साथ साथ उनकी जो सामान है वो भी बड़े बड़े ट्रकों और गाड़ियों में लाद कर वो बहुत शुक्रिया जाफर खान अचकज़ई, हमें सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम केस का फैसला मुअत्तल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। मजीद समाअत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का तफसीली फैसला आने तक मुलतवी कर दी गई। अदालत उस्मा ने नैब अदालतों को बहाल मुकदमात के हतमी फैसले सुनाने से भी रोक दिया। अपीलों पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी कर दिया गया। कल अदम करार देने का फैसला मुअत्तल करने की इस्तदा मुस्तरद। सुप्रीम कोर्ट के सूबों और इस्लामाबाद के एडवोकेट जनरल्स को नोटिस जारी। समाअत प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का तफसीली फैसला आने तक मुलतवी कर दी गई। नैब अदालतों को बहाल मुकदमात के हतमी फैसले सुनाने से रोक दिया गया। वफाकी हुकूमत ने इंट्रा कोर्ट अपील की पहली समाअत पर केस में इल्तवा मांग लिया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ दिया गया कि वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान बैरून मुल्क हैं। दौरान समाअत वकील फारूक एच नाइक ने कहा, नैब तरमीम से बहुत से लोग मुस्तफीद हुए। चीफ जस्टिस ने मुकालमा किया कि ये कहना दुरुस्त नहीं कि नैब तरमीम से कोई मुस्तफीद हुआ। नैब तरमीम से कोई बरी नहीं हुआ, सिर्फ मुकदमात का फोरम बदला है। इस्तग़ासा के आमदन से ज़ायद असासों का केस साबित करने की शिक बदली। अदालत उस्मा ने अपीलों पर समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। अपीलों पर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नोटिस जारी कर दिया गया। हिदायत की कि अदालती हुक्म और अपीलों की नक़ुल चेयरमैन पीटीआई को जेल में फराहम की जाएं। हुक्मनामे में कहा गया कि अपील में उठाए गए एतराज़ का मुमकिना इन्हिसार प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तफसीली फैसले पर होगा। मुनासिब होगा कि तफसीली फैसले के बाद नैब तरमीम अपीलों पर समाअत हो। और चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत 7 नवंबर तक के लिए मुलतवी कर दी गई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत की। चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को कमरा अदालत पहुंचाया गया। समाअत के दौरान तलब करदा 5 सरकारी गवाहान भी मौजूद थे। FIA की टीम ने मजीद 5 गवाहान को पेश किया। पेश होने वाले गवाहान के मुकम्मल बयान कलमबंद न हो सके। अदालत ने तमाम 10 गवाहान को दोबारा नोटिस जारी करते हुए समाअत मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत ने करप्शन और तोशाखाना तहकीकात केस में बुशा बीबी को अबूरी जमानत में तौसी कर दी। 190 मिलियन पाउंड करप्शन और तोशाखाना नैब तहकीकात के केस में दरख्वास्त जमानत पर समाअत एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने की। बुशा बीबी अदालत में पेश हुई। वकील ने बताया कि अदालत ये दरख्वास्त निमटा देती है तो नैब फिर तलब कर लेती है। नैब के तफ्तीशी अफसरान ने अदालत में तहरीरी बयान जमा करवाया जिसमें कहा गया कि बुशा बीबी की अभी तक गिरफ्तारी मतलूब नहीं है। अदालत ने दलाइल तलब करते हुए बुशा बीबी की अबूरी जमानत में 15 नवंबर तक के लिए तौसी कर दी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आम इंतखाबात से मुताल्लिक केस में फरीक बनने का फैसला कर लिया। पीपल्स पार्टी की जानिब से फारूक एच नाइक ने अपना वकालतनामा जमा करा दिया। केस में बाकायदा फरीक बनने के लिए दरख्वास्त भी दायर कर दी। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 2 नवंबर को आम इंतखाबात से मुताल्लिक केस की समाअत करेगा। और खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी में अंधेर नगरी चौपट राज। टूरिज्म अथॉरिटी की सालाना आमदन 20 करोड़ तक जबकि तनख्वाहों के मद में 33 करोड़ खर्च हो रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को गैर कानूनी तौर पर गुज़श्ता साल तौसी दी गई। और अमरीका में पाकिस्तानी नयाद डॉक्टर तल्लत के कातिल के मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए। 24 साला मुलजिम मेल्स जोसेफ से तफ्तीश जारी है। पाकिस्तानी डॉक्टर का बहिमाना कत्ल, कम्युनिटी सदमे का शिकार मुलजिम कानून की गिरफ्त में आ गया। मुलजिम ने चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर तलत जहां पर दिन दिहाड़े उनके अपार्टमेंट के सामने हमला किया। तलवार के पै दर पै वार के बाद मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने हमला करने वाले 24 साला मुलजिम माइल्स जोसेफ को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने खदशा जाहिर किया है कि ये नफरत पर मबनी जुर्म है जिसकी तहकीकात की जा रही है। मस्जिदुल अंसार इस्लामिक सेंटर ने मकतूला के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार करते हुए दीगर अरकान को चौकस और बाखबर रहने की तलकीन की है। डॉक्टर तलत रवां साल जुलाई में टेक्सास मुंतकिल हुई थी। उनका ताल्लुक कराची से है। तुर्बत में पुलिस चौकी पर रात गए हमला, दहशतगर्दों की फायरिंग से एहलकार समेत 5 मजदूर जाँ बहक हो गए। मैयतें आबाई इलाकों को रवाना कर दी गईं। मुल्जिमान की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है।
में दहशत गर्दों का बुज़दिलाना वार, तुरबत हुआ खून से लाल। रात के नासिराबाद में पुलिस थाने पर नामालूम मुसल्लह अफराद ने हमला कर दिया। फायरिंग से पुलिस एहलकार अस्सा जान और 4 मजदूर शहीद हो गए। जाँ भाग होने वाले मजदूरों का ताल्लुक पंजाब के जिला मुजफ्फरगढ़ से है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर इलाके को घेरे में ले लिया, शवाहिद इकट्ठे किए, मुलजिमान की तलाश के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। निगरान वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अली मदनान डोमकी ने शहादतों पर अफसोस का इजहार करते हुए वजारत दाखिला और कबायली उमूर से रिपोर्ट तलब कर ली। और सिंध सेक्रेटेरिएट पर रॉकेट हमला केस ATC ने 29 साल बाद फैसला सुना दिया। MQM के सईद भरम, फ़हीम मिर्ची और नासिर खजी को बाइज्जत बरी कर दिया गया। 1995 में सिंध सेक्रेटेरिएट पर रॉकेट से हमला किया गया था, जिसमें उस वक्त के वज़रा निसार खोड़ो समेत दीगर के दफातर तबाह हो गए थे। और अब कुछ बात करेंगे मौसम की सूरत हाल से मुताल्लिक़। मुल्क के शिमाली इलाकों में ठंडी हवाएं चल पड़ी। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में बारिश और बर्फबारी के बाद सर्दी बढ़ गई। स्कर्दू में दर्जा हरारत नुक्ता जमात से गिर गया। कराची में मौसम गर्म और मरतूब रहेगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और शिमाली अजला में सर्द रहने का इम्कान। ठंडी हवाओं से मौसम सुहाना, शुमाली अजला में सर्दी कदम जमाने लगी। गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और बर्फबारी के बाद ठंड बढ़ गई। बर्फीली वादी स्कर्दू में दर्जे हरारत नुक्ता इंजुमात से गिर गया। लाहा में -3 और स्कर्दू में -1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में सूरज और बादलों की आंख मचोली। तीज, चित्राल, कोहिस्तान, सवात, मानसेरा और एबटाबाद में चंद मकामात पर हल्की बारिश हो सकती है। बलूचिस्तान की गर्म रेगिस्तानी हवाएं कराची पर असरअंदाज। मज़ीद 2 रोज़ गर्म और खुश्क रहने का इम्कान। सिंध के बेशतर अजला में गर्मी बरकरार रहेगी। इस्लामाबाद में बादलों के साए मौसम खुशगवार हो गया। पंजाब के बेशतर अजला में मौसम खुश्क, जबकि मरी, गलियात और गिरदोनवा में सर्द और मतला जुज़वी अबरालूद रहेगा। और यूरोप में मौसम सरमा की एंट्री। स्वीडन और नॉर्वे में शदीद बर्फबारी से हर सू सफ़ेदी छा गई। निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया। अवाम मोटरवे पर घंटों फंसे रहे। मज़ीद जानेंगे ज़ुबैर हुसैन की रिपोर्ट में। स्वीडन और नॉर्वे के सरहदी इलाकों में बर्फानी तूफान, निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया। मोटरवे पर गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी कतारें लग गईं। लोग कारों में 12 घंटे तक फंसे रहे। फिसलन के बायस जगह जगह गाड़ियां और ट्रक उलट गए। रेस्क्यू ऑपरेशन इंचार्ज का कहना है कि अवाम को इस किस्म के हालात का बिल्कुल अंदाजा नहीं था। नॉर्वे की हुकूमत ने अवाम से स्वीडन की जानिब सफ़र ना करने की अपील कर दी। स्वीडन में कल रात से अब तक 92 ट्रैफिक हादसात हो चुके हैं। और अब आपको बताएं कि बिजली के बिलों ने मदारी का रोजगार भी छीन लिया। बिजली के बिल की अदायगी के लिए मदारी ने अपना बंदर बेच डाला। रहीम यार खान से देखते हैं नजर अब्बास की रिपोर्ट। ओए बेबी डांस दिखाओ, बेबी डांस। ओए रीमा वाला बेबी डांस दिखाओ बच्चों को। 30 साला मोहम्मद परवेज बस्ती खोकरा चक 72 का रिहायशी है। परवेज सुबह सवेरे उठता, बंदर साथ लेता और महल्ले गलियों में बंदर का तमाशा दिखाकर अपने कुनबे का पेट पाल रहा था। 10-10 हज़ार रुपये बिजली का बिल की अदायगी के लिए उसने अपने रोजगार का वाहिद जरिया बंदर बेच डाला। परवेज कहता है उसके पास लोग बंदर का तमाशा देखने आते थे, लेकिन अब मुझे लोग पैसे देने के बजाय भिखारी का ताना देते हैं। परवेज ने बिल कम कराने के लिए वापडा ऑफिस के कई चक्कर लगाए, लेकिन उसकी सुनवाई ना हुई। हम खानदानी मदारी हैं और लोगों के बच्चों को खेल तमाशा दिखा के अपने बच्चों का पेट पालते हैं। और एक बार मेरा जो है 4000 बिल आया, दूसरी बार 10,000, तीसरी बार भी 10,000 और मेरे पास पैसे नहीं थे। मैंने बांदर बेच के जो है ना बिल अदा किया। परवेज कहता है इस महंगाई में उसका गुजारा मुश्किल हो गया है। परवेज शहर की गलियों, सड़कों और बाजारों में बच्चों को 2 वक्त की रोटी के साथ साथ इस आस में है कि शायद कोई शहरी उसकी बंदर की खरीदारी में मदद करे। नजर अब्बास, बोल न्यूज़, रहीम यार खान। डिजिटल हुकूक की जंग। पाकिस्तानी डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट निगहदाद अक़वाम मुत्तहिदा के मसनूई ज़हानत के मुशावरती बोर्ड का हिस्सा बन गई। निगहदाद बनी दुनिया बोल है में मेहमान। AI से मुतालिक ज़रूरियात को पूरा करने के अज़्म का इजहार किया।
بڑی ذمہ داری ہے کیونکہ پوری دنیا سے صرف 39 ممبرز جو ہیں وہ سلیکٹ کیے گئے ہیں اس کام کے لیے. اور یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ ہم نے صرف UN سیکرٹری جنرل کو جو ہے ان کو ایڈوائز کرنا ہے کہ کیسے جو 3 آپ نے بتائے ہیں ہمارے گولز اس سال کے ان کو پورا کرنا ہے، بلکہ یہ کہ کیپنگ ان مائنڈ کہ ہم صرف ان کے لیے نہیں بلکہ جو ممبر اسٹیٹس ہیں، جو ممالک UN کا حصہ ہیں اور جو ڈفرینٹ ادر اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کی جو ضروریات ہیں AI کے حوالے سے یا اس کی گورننس کے حوالے سے، ان کو ہم کس طریقے سے ایڈریس کر سکیں اور متفقہ کسی ایسی فریم ورک پہ آ سکیں جس پہ تمام لوگ جو ہیں وہ راضی ہوں اور اس کو اڈاپٹ کر لیں. اور اب بات کریں گے میلسی کے علاقے سردار پور جھنڈیر میں واقع پاکستان کی سب سے بڑی پرائیویٹ مسعود جھنڈیر ریسرچ لائبریری کی، جہاں 2,35,000 کتب، 1,25,000 رسائل اور 4,050 مخطوطات موجود ہیں، جن میں ہاتھ سے لکھے گئے 1,153 قرآن پاک کے نسخے بھی رکھے ہوئے ہیں. اس قومی ورثے کے بارے میں مزید جانتے ہیں سہیل حسین نقوی کی رپورٹ. میلسی سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پر سردار پور جھنڈیر میں واقع مسعود جھنڈیر ریسرچ لائبریری تقریباً 125 سال پرانی ہے، جس کی بنیاد سردار پور جھنڈیر کے زمیندار غلام محمد نے 1890 میں رکھی. چند سو کتابیں اپنے والد مرحوم میاں سردار محمد جھنڈیر سے ہمیں ملی تھیں، جو نقلیت ثابت ہوئیں اس بڑی لائبریری کی. ان کا وصال 1952 میں ہوا اور ہم 3 بھائیوں کی یہ کاوش ہے جو 60 کی دہائی سے شروع ہو کر یہ آج تک، یعنی آپ کہہ سکتے ہیں 70 سال کی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے یہ ہم بنا سکے ہیں. مسعود جھنڈیر ریسرچ لائبریری کی بڑی سعادت یہ بھی ہے کہ قرآن پاک کے 1153 قلمی نسخے بھی سینٹر میں محفوظ ہیں. ہمارے پاس قلمی نسخے قرآن مجید کے کوئی 1,153 ہیں، اور یہ اتنا بڑا ذخیرہ ہونا یہ اللہ کا خاص کرم ہے. میاں غلام احمد جھنڈیر کے مطابق سال 1980 کے بعد MA MPhil PhD کے محققین کو لائبریری سے مستفید ہونے کی سہولت دی گئی. تو یہ پاکستان کی پرائیویٹ لائبریریوں میں سے سب سے بڑی لائبریری ہے. اس میں 4,000 قلمی مخطوطات بھی ہیں، جن میں سے 1,153 صرف قرآن پاک ہیں، اور ایک ایسا نسخہ بھی ہے جس پہ 21 متعلقات قرآن حکیم کے علوم ہیں. ہر سال سینکڑوں ملکی اور غیر ملکی دانشور، اسکول، کالجز اور یونیورسٹی کے اساتذہ اور طلباء، ادبی اور دیگر نامور شخصیات بھی اس لائبریری کا دورہ کرتی ہیں. یہ علم کا خزانہ ہے ایک لائبریری. ارد گرد کے لوگ بھی یہاں پر آتے رہتے ہیں، میلسی سے، ملتان سے ہو گیا. اس کے علاوہ کافی ریسرچر بھی آتے رہتے ہیں اپنی ریسرچ کرنے کے لیے. میں نے BA کیا ہوا ہے اور اس خزانے سے میں نے بہت کچھ حاصل کیا ہے، استفادہ لیا ہے. جو چیز بھی ہمیں مشکل آتی ہے وہاں سے، یا یہ تو علم کا ایک خزانہ ہی ہے، اور میں نے اس چیز سے بہت استفادہ حاصل کیا. بہت سی کتابیں ایسی جو مجھے یہیں پر ملی اور میں نے اس سے بہت سا استفادہ کیا ہے، اور یقیناً میں کہتا ہوں کہ یہ ریسرچ سینٹر میلسی کی عوام کے لیے خصوصاً اور پورے ملک کی عوام کے لیے ایک بہت بڑا علمی مرکز ہے. اپنی مدد آپ پر چلنے والی اس پرائیویٹ لائبریری سے ملکی اور غیر ملکی اسکالرز، طلباء اور اساتذہ مستفید ہو چکے ہیں. لائبریریاں تاریخ اور مستقبل سے روشناس کرانے کے لیے ایک اہم ذریعہ ہیں. سہیل حسین نقوی، بول نیوز، میلسی. اور اب آپ کو بتائیں کہ دنیا فٹ بال کے ہیرو، معروف اسٹرائکر لیونل میسی نے 8ویں مرتبہ بہترین کھلاڑی کا ایوارڈ جیت لیا. پیرس میں تقریب میں میسی کو سال 2023 کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا. ارجنٹائن کے میسی نے رواں سال امریکی فٹ بال کلب انٹر میامی کو 11 گول کر کے پہلی بار لیگ کپ جتوانے میں بھی اہم کردار ادا کیا. 2023 Ballon d'Or France footballer is Lionel Messi. اب آپ کو بتائیں کہ سول ڈیفنس اہلکار شہریوں کی خدمت کے مشن پر گامزن. سوابی میں ہونے والی تقریب میں رضاکارانہ خدمات انجام دینے والے سول ڈیفنس اہلکاروں کو ذمہ داریاں سونپی گئیں. تفصیلات استخار احمد یوسفزئی کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں. جیسے بھی ہوں مشکل حالات، سول ڈیفنس اہلکار دیں گے ہر خدمات. شہریار خان، گروپ وارڈن، رزڑ.
सैलाब, जलजला और दीगर मुश्किल हालात और आफात में शहरियों की खिदमत के लिए सिविल डिफेंस का वजूद अमल में लाया गया। सवाबी में होने वाली तकरीब के दौरान डिप्टी कमिश्नर ने सिविल डिफेंस के एहलकारों को रैंक लगाए। डिस्ट्रिक्ट सवाबी में कोई भी हादसा पेश आए, खुदा न खास्ता कोई सैलाब हो, बम ब्लास्ट हो, रोड एक्सीडेंट हो या कोई वबाई अमराज हो, किसी भी वक्त अगर इंतजामिया एडमिनिस्ट्रेशन को हमारी ज़रूरत पड़े तो ये ऑर्गेनाइजेशन और हम डिपार्टमेंट सारे बंद इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। रैंक पाने वाले सिविल डिफेंस के एहलकारों ने हर मुश्किल वक्त में अपनी फराइज की अंजामदही की असम का इज़हार किया। आज हमारी जो है कि डीसी साहब ने और जीशान साहब ने हमारे ऊपर जो इंशाल्लाह जिम्मेदारी डाली है, हम उनके उमंगों पर इंशाल्लाह पूरा उतरेंगे। जो कि एज ए चीफ वार्डन हमें एक जिम्मेदारी सौंपी और ये जिम्मेदारी ऐसी जिम्मेदारी नहीं है, इसमें हमने 600 बंदे इनरोल किए हैं। इंशाल्लाह हमारी जो भी ताउन है हमारे वॉलंटियर्स की, तो इंशाल्लाह ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हर वक्त 24 घंटे होंगे इंशाल्लाह। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर सवाबी, रेस्क्यू 1112 के अफसरान और जिले इंतजामिया के अफसरान ने शिरकत की। इंतजामिया का कहना था कि मौजूदा हालात में बिजली चोरों, महंगाई कंट्रोल करने के लिए भी सिविल डिफेंस को इस्तेमाल में लाया जाएगा। कैमरा टीम के साथ इफ्तिखार अहमद, बोल न्यूज़, सवाबी। और वर्ल्ड कप के हवाले से आपको एक अहम खबर देंगे। इस वक्त पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान जो मैच जारी है, 5 खिलाड़ी आउट कर दिए गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से 130 रन पर शाहीन शाह आफरीदी ने मोहम्मदुल्लाह को बोल्ड किया है, जिन्होंने 56 रन बनाए थे और मजमूई तौर पर इस वक्त 5 खिलाड़ी आउट हो चुके हैं। शाहीन शाह आफरीदी आज अपनी 100 विकेटें भी मुकम्मल की हैं। साथ ही साथ इस वक्त मैच में उन्होंने 3 खिलाड़ियों को आउट किया है। और बोल न्यूज़ से खबरों में इतना ही। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।